الجزاء الإحسان إلا الإحسان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میں گھر کی ضمانت دیتا ہوں اس بندے اور اس بندی کے لیے جو لڑائی جھگڑا چھوڑ دے اگرچہ حق پہ ہی کیوں نہ ہو. مانا میری بہن آپ حق پہ ہیں, مانا میرے بھائی آپ حق پہ ہیں, لیکن اللہ کے لیے چھوڑ کے دیکھیں, کہے میں نے اس کا بدلہ رب سے لینا, جاؤ میں نے تجھے معاف کیا, جاؤ میں اپنی ضد چھوڑتا ہوں, چھوڑتی ہوں اپنی ضد, پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا دیتا ہے. دنیا کی زندگی ایسے گزری جانی ہے, دو دن کیا, دو دن ادھر دو دن ادھر, لیکن قیامت کے دن نہیں گزرنا ہے. قیامت کے دن نہیں گزرنا ہے, بہت سخت دن ہے. ہم نیکی کسی کے ساتھ کرتے ہیں نا, خامد نے بیوی کے ساتھ احسان کر دیا, بیوی کہتی ہے میں نے اس کی اتنی بڑی خدمت کر دی, کر دیا. اگر احسان کا بدلہ احسان مل جائے, اگر احسان کے بدلے میں احسان مل جائے تو دنیا میں کام پورا ہو گیا. کام مزہ تو یہ ہے کہ سل من قطعک, تم جوڑو اپنے ساتھ, اس کے ساتھ لگاؤ اپنے آپ کو, جوڑو اس کے ساتھ اور وہ آگے سے توڑے. سل من قطعک, صلہ رحمی اس چیز کا نام ہے کہ جو تمہارے ساتھ جوڑتا ہے, جو تمہارے ساتھ توڑتا ہے اس کے ساتھ جوڑ کے دکھاؤ. میرے رشتہ دار میری عزت کرتے ہیں اور میں ان کو بڑا کچھ دیتا ہوں تو بڑی اچھی بات ہے, لیکن یہ کمال نہیں ہے. میرے رشتہ دار مجھے گالیاں نکالتے ہیں, مجھے برا بھلا کہتے ہیں, اور پھر میں بھی ماتھے پہ بل لائے بغیر ان کے ساتھ اسی طرح کا اچھا سلوک کرتا ہوں, تو یہ میرے سلوک کا اللہ بدلہ دے گا, اس میرے احسان کا مجھے اللہ بدلہ دے گا. انہوں نے میرے ساتھ برا کیا اور میں نے بدلے میں اچھا کیا ہے, میرے اس اچھائی کا بدلہ مجھے اللہ نے دینا ہے, انہوں نے نہیں دینا ہے. اگر انسان چاہے نا کہ میں اچھا کر رہا ہوں اور میرے بدلے میں اچھائی ملتی رہے, یہ سب کر سکتے ہیں. دریا کے بہاؤ پہ ساری تیر لیتے ہیں, کمال یہ ہے کہ مخالف میں تیر کے دکھاؤ, کمال یہ ہے کہ آگے کو برا بلا کہیں اور پھر بھی ان کے حق میں جا کے دعائیں کرو. فلانے نے میری زمین چھین لی ہے, فلانے نے میرا گھر چھینا ہوا ہے, فلانے نے مجھے گالیاں نکالی ہوئی ہیں, ان کے لیے تنہائی میں بیٹھ کے دعائیں کرے, اے اللہ فلاں کو ہدایت دے دے, اے اللہ فلانے کو بہتر کر دے, اے اللہ فلانے کے ساتھ کر دے. کمال اس چیز کا ہے کہ انسان اس طرح کر کے دکھائے کہ یہ دنیا سے کچھ نہیں چاہتا, جو چاہتا ہے رب سے چاہتا ہے.